والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome everybody to Tera class. ओके, तो लास्ट क्लास में हमने एक नया बैटल शुरू किया था, बैटल ऑफ तबूक, जिसे हम कहते हैं वन ऑफ द सिग्निफिकेंट बैटल्स इन द लाइफ ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसको हमने जो एक ब्रीफ इंट्रो हमने इसका दिया था हमने, और कुछ टैक्टिक्स जो मुसलमानों की जो स्ट्रेटजीज थी उसके बारे में बताया मैंने, और जो रीजंस थे, अच्छे खासे काफी सारे जो है रीजंस थे हमारे पास, जिस वजह से जो है बैटल ऑफ द बुक हुई थी, उसको भी हमने जो है काफी डिटेल में हमने डिस्कस किया। तो बेसिकली जो रीजंस थे वो हम जानते हैं कि जाफर बिन अबी तालिब जो प्रॉफिट अलैहिस्सलाम के कजिन थे, उनकी मार्टियरडम का, उनकी शहादत का बदला लेना, रिवेंज लेना था, वो एक रीजन था। और यहूदियों ने जो है प्रोवोक किया था प्रॉफिट अलैहिस्सलाम को कि आप शाम के इलाके में जाएं, क्योंकि वो ऐसा इलाका है जहाँ पर तमाम नबी अंबिया इकराम आया करते थे, और फिर वही जगह है जहाँ पर जो है क़यामत के दिन सबको खड़ा किया जाएगा। तो प्रोवोक भी किया था। और फिर रोमन्स का भी जो है इशू था जिसको टेक केयर करना था। तो इस तरीके से जो हमने काफ़ी डिटेल में जो है रीजंस हमने डिस्कस कर लिए थे। और इसके अंदर जो उस्मान इब्न अफ़्फ़ान का जो इतना बड़ा रोल रहा था वो हमने देखा, और उनको जो बशारतें मिली थी वो हमने देखी। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु, उनकी जो सखावत जो थी उसके बारे में हमने जो है डिस्कस किया। और फिर कुछ सहाबा इकराम जिनके दिल के अंदर जो है बहुत ही शदीद ख्वाहिश थी कि वो भी कंट्रीब्यूट करें, लेकिन वो कर नहीं पा रहे थे। लेकिन जो भी उन्होंने दिया वो अल्लाह ताला की स्केल्स में बहुत ज़्यादा हेवीली जो है मेजर करता था। ये भी जो है हमने डिस्कस किया। तो लेट्स कंटिन्यू। अब जो है हमने इन तमाम तर चीज़ों में एक बेसिक आउटलाइन देने के लिए बता दूँ मैं आपको कि बैटल ऑफ तबूक को इंट्रो किया हमने, और बताया कि कौन-कौन जो है इसके अंदर 2 अलग-अलग पार्टीज़ हैं। मुस्लिम्स के साथ जो है बैज़ंटीन जो है वो अपोज़िट पार्टी में, या फिर एनिमी ग्रुप है। उसमें 2 पार्टी थे, और ये 9th हिजरा में जो है बैटल हुआ था। और जो मुसलमानों का बैटल ऑफ तबूक करने का जो रीज़न्स थे, उसको हमने डिस्कस किए। और उसके बाद जो हमने सहाबा इकराम की तैयारियाँ और फिर उनके कंट्रीब्यूशन, उसको हमने डिस्कस कर लिया। अब हम इसी सीक्वेंस को जो है कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ते हैं, और फिर नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा द हिपोक्रिट्स एंड द फॉल्स मस्जिद। अब ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में आपने सुना होगा, लेकिन उसमें बहुत सारे लेसन्स हमें मिल जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे क्लास में जो है टाइम बहुत कम होता है, इस वजह से हम लेसन्स के ऊपर बहुत कम ही गौर करते हैं। और असल में एक माइंड एक्टिविटी या फिर ब्रेन एक्टिविटी आप लोगों के लिए हो जाती है कि आप ज़्यादा गौर करें इंसिडेंट्स के ऊपर और लेसन्स ड्राइव करने की कोशिश करें। वैसे तो फिर भी हम कोशिश करके 1-2 लेसन बता देते हैं, लेकिन ज़रूरी है कि हम जो है उसको वैसे भी करें, टॉपिक एक्सप्लेन करके उससे ना लेसन्स जो है डिराइव किए जाएँ। तो फ़ोकस का आपके माइंड को उस जगह पर पुश करें जहाँ पर आपने हर टॉपिक से कुछ लेसन डिराइव करना होता है। उस आप सेक्टर में पुश करेंगे अपने ब्रेन को, तो शायद जो है आपको और ज़्यादा लेसन जो है मिलना स्टार्ट हो जाएँगे इंशाअल्लाह ताला। तो द टॉपिक इन द सीक्वेंस इज़ द हिपोक्रिट्स एंड द फॉल्स मर्जी। तो जब अनाउंसमेंट हुई कि तबूक चलना है, तो सब लोगों ने जो है कंट्रीब्यूशन की। उस्मान इब्न अफ़्फ़ान ने आला आला तरीन कंट्रीब्यूशन की, अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने, और फिर दूसरे सहाबा इकराम ने। लेकिन इन्हीं में से कुछ थे जो हिपोक्रिट्स थे, जो मुनाफिकीन थे, जो डबल फेस जो लोग थे, वो भी जो है इस क्राउड में शामिल थे। तो उनके जो है बहुत सारे बहाने थे इस एक्सपीडिशन को जॉइन करने से, रुकने से। और बस ये नहीं कह रहे थे कि जो हिपोक्रिट्स थे, ये खुद एक्सपीडिशन में जॉइन नहीं कर रहे थे, और साथ-साथ जो है दूसरे लोगों को,
जो लोग जॉइन करना चाहते थे उनको भी रोक रहे थे। और उनका बहाना था कि अब तबूक का जो एक्सपीडिशन हुआ था उस वक्त जो है समर सीजन था, काफी एकदम शदीद सख्त तरीन जो है गर्मी चलती है वहां पर। और डेजर्ट में तो एकदम आप बिल्कुल भी जो है उसको झेल नहीं सकते, इस लेवल की जो है गर्मी जो है चल जाती है। और जो मदीना में जो सीजन होता है वो ऐसे होता है कि उस वक्त जो है पेड़ के ऊपर जो है फल पक जाते हैं और जो है फ्रूट्स राइप हो जाते हैं, और सिटी लाइफ जो है थोड़ी तरीके से ना इंजॉयमेंट वाली होती है। तो ये जो है क्लाइमेट का ना हाल है। मतलब तबुक का जो एक्सपीडिशन होता है तो क्लाइमेट का हाल जो है ऐसे है। तो जो हिपोक्रिट्स थे वो ये बहाना दे रहे थे या फिर ये चीज बताकर जो है लोगों को रोक रहे थे, मत जाओ इस एक्सपीडिशन में, क्यों जाते हो, इतनी गर्मी है, इतनी खतरनाक हीट में कैसे ट्रैवल करोगे तुम, क्यों जाओगे तुम, वहां पर जाने से कोई जो है फायदा नहीं होना, ऐसे जो है वो डिस्करेज कर रहे थे लोगों को ज्वाइन करने। खुद भी नहीं ज्वाइन कर रहे थे और फिर लोगों को भी ज्वाइन करने नहीं दे रहे थे। तो अल्लाह सुबह ताला ने जो है बड़े ही खूबसूरत तरीन अंदाज में जो है इनका आंसर किया। और इस जो एक्सपीडिशन है इसके मुतालिक जो है तकरीबन सारी आयतें जो सूरह तौबा में आपको मिल जाती है। सूरह तौबा की जो सेंटर और लेटर वो जो वर्सेस है, वो वर्सेस जो है तबुक के एक्सपीडिशन के ऊपर काफी ज्यादा जो है आपको एक्सप्लेनेशन देगी। और बहुत अमेजिंग बात है कि अल्लाह सुब्हान तआला ने बड़ी बड़ी आयतें जो है नाजिल की तो तबुक के मुतालिक। मतलब अक्सर ऐसे होता नहीं कि जो इवेंट्स होते हैं उसके बारे में अल्लाह सुब्हान तआला तफसीलात में या फिर बड़ी वाली आयतें नाजिल करे, लेकिन इस तबुक एक्सपीरियंस एक्सपीडिशन में जो है बड़ी वाली आयतें भी जो है नाजिल हुई थी। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने जो है उनको आंसर करते हुए कहा, वक़ालू ला तनफिरू फिल हर कुल नारु जहन्नम अशद्दु हार लौ कानू यफ्क़हून। वक़ालू ला, वो लोग कहते हैं कि मत जाओ इस गर्मी में, इस हीट में, स्कॉर्चिंग हीट में मत जाओ। तो कुल कह दो उनसे, कुल नारु जहन्नम अशद्दु हार, जो फायर ऑफ हेल है, जो हेल फायर है, वो इससे सख्त तरीन जो है अ, ग, मतलब गर्म है। मतलब इसमें जो सीगा इस्तेमाल किया गया है वो सुपरलेटिव का है, अशद्दु। मतलब अरबी में ना हम जब सुपरलेटिव कंपैरेटिव डिग्रीज होती कंपेयर करने के लिए, तो यहाँ पर यही बताया गया कि तो ये यहाँ की जो गर्मी है उससे जो है बहुत ज्यादा, मतलब सुपरलेटिव डिग्री में जो है जहन्नम की आग जो है सख्त तरीन जो है गर्म है, अगर से वो जान ले, लौकानु यफ्क़हून, अगर से वो जान ले। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने जो है इनको आंसर कर दिया कि ये लोग जो है बहाना देते हैं गर्मी का, लेकिन असल में ये जानते नहीं कि इससे सख्त तरीन जो है गर्मी वो नारे जहन्नम की होनी है। ये था हिपोक्रिट्स का केस। एक और यहूदी था जिसका नाम था जद बिन कैस। जद बिन कैस जो है प्रॉफेट इस्लाम से जो है रास्ते में मिलता है और फिर कहता है कि या रसूलल्लाह, क्या आप रोमन्स की तरफ जा रहे हैं इस साल? तो प्रॉफेट इस्लाम कहते हैं हाँ। तो वो कहता है कि मुझे जो है पीछे रहने दें आप, क्योंकि ये मेरे लिए बहुत बड़ा फितना हो जाएगा। अब रीजन देखें उसका क्या है। कहता है, वल्लाही मेरे मेरे लोग जो है मुझे जानते हैं कि कोई ऐसा बंदा नहीं है हमारे कबीले में जो जो जिसको जो है औरतों का जो है बहुत ज्यादा शौक हो। और मैं अगर से वहां रोमन्स में जाऊंगा तो वहां की जो फेयर वुमेन्स है उनको देखकर जो है मैं फितने में पड़ जाऊं, तो मेरा कंट्रोल जो है वो हाथ से चला जाएगा। इस वजह से मुझे आप जो है पीछे रहने दें, इतनी बड़ी आजमाइश में मुझे मत डालें प्लीज। तो ये जो है उसने साफ साफ कह दिया। तो प्रॉफेट इस्लाम ने कहा ठीक है, जाओ पीछे रहो, तो उसको जो है अलाउ कर दिया। तो प्रॉफेट इस्लाम का जो एटीट्यूड था यहाँ पर, अक्सर जो लोग एक्सक्यूजेस दे रहे थे तो उनको वो जाने दे रहे थे कि जाओ तुम लोग जो है वैसे भी जो है कोई फायदे करने करने वाले तो है नहीं, तो तुम पीछे ही रहो बेहतर है। तो जो लोग एक्सक्यूजेस दे रहे थे उनको जो है वैसे ही प्रॉफेट इस्लाम जो है अलाउ कर रहे थे। और उसके बाद जो है नेक्स्ट जो वाकया होता है वो ये कि इन इनको जो है बहुत ज्यादा उम्मीद थी कि इनके जो प्रीवियस लीडर्स थे यहूदियन के, उन लीडर्स जो है वापस आएंगे, इनको लीड करेंगे और वापस से जो है इनकी पोजीशन इनको मिलेगी। तो एक बंदा था जिसका नाम था सुवेलिम्स।
سویلم جو ہے وہ اپنے گھر میں جو ہے تمام تر لوگوں کو اکٹھا کر رہا تھا، وہاں پر وہ پلاننگ کر رہا تھا کہ مسلمانوں کو جو ہے ان کے پیٹھ پیچھے کس طریقے سے ہم جو ہے اس کا فائدہ اٹھا لیں۔ تو یہ پلاننگ چل رہی تھی، بس یہ نہیں کر رہے تھے یہ، اب اس میں جو ہے زیادہ خطرہ بن جاتا ان کے، ڈینجر بن جاتا، کیوں؟ کیونکہ گھر میں کر رہے تھے، تو اس کے لیے کیا کیا انہوں نے، پروفیٹ علیہ السلام سے جو ہے انہوں نے پرمیشن مانگی کہ ہمیں جو ہے آپ الاؤ کریں کہ ہم جو ہے سٹی کے آؤٹسکرٹس میں جو ہے مسجد بلڈ کر لیں، اس مسجد میں جو ہے ہم جو کمزور ہیں، جو بوڑھے ہیں، جو مسجد نبوی تک چل کر آ نہیں سکتے، ان کے لیے جو ہے وہ وہیں پر نماز پڑھ لیں گے، تو لہٰذا آپ جو ہے ہمیں الاؤ کریں۔ تو پروفیٹ اسلام نے جو ان کو الاؤ کر دیا، اور پھر انہوں نے مسجد بلڈ کی۔ اب وہ مسجد بلڈ کرنے کا ایک ریزن تھا، وہ کیا ہے کہ وہ وہاں پر اصل میں نماز نہیں پڑھا رہے تھے، بلکہ وہ پلاننگ کر رہے تھے، اسکیمنگ کر رہے تھے، اور پلاٹ کر رہے تھے کہ مسلمانوں کو کس طریقے سے ہم جو ہے شکست دے، جب وہ رومن ٹیریٹریز میں ہوں گے، شام کے علاقے میں جائیں گے، تو اس وقت تو ساری جو ہے فال جو ہے کننگ پلانس جو ہے یہودیوں کی، وہ چل رہے تھے اس مسجد کے اندر۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے پروفیٹ اسلام کو بڑے واضح طریقے سے بتا دیا کافی لمبی آیت جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نازل کی سورہ توبہ میں 107 to 108 میں آپ پڑھ سکتے ہیں، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے کلیئرلی جو ہے ایکسپلین کیا پروفیٹ اسلام کو کہ جو لوگوں نے جو ہے مسجد اسٹیبلش کی ہے، اس کا ریزن جو ہے وہ صرف کفر ہے اور پھر مسچیو ہے، اور وہ بلیورز کو، ایمان والوں کو جو ہے بانٹنا چاہتے ہیں، الگ کرنا چاہتے ہیں، اور ان کی جو ہے اعلان جنگ ہے اللہ اور اس کے رسول کے خلاف، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ شاہد ہے۔ آیت جو ہے اس طریقے سے ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے شاہد ہے کہ یہ لوگ جو ہے جھوٹے ہیں، واللہ یشہد انہم لکاذبون، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے شاہد ہے کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں، اور ان کے جو یہ موت اصل میں بنی ہے، اس کا مقصد جو ہے وہ صرف جو ہے پلاننگ ہے، پلاٹنگ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک کلیئر آیت کے ساتھ جو ہے پروفیٹ اسلام کو آرڈر دیا کہ اس مسجد کا جو ہے یہ معاملہ ہے۔ تو پروفیٹ اسلام نے جو ہے فوراً جو ہے ایکشن لیتے ہوئے جو ہے کنٹرول لے لیا اس کے اوپر، لیکن جب تبوک سے لوٹتے ہیں تو مسجد کو جو ہے بند کر دیا جاتا ہے۔ اس مسجد کا نام ہے مسجد الدرار، مسجد الدرار اس کو کہتے ہیں، جو یہ واقعہ ہوا تھا تبوک کے بعد جو ہے اس مسجد کو جلا دیا جاتا ہے۔ اوکے، تو یہ فالس مسجد کا جو ہے ایک انسیڈنٹ تھا۔ اب اس کے بعد جو ہے جرنی شروع ہونی تھی مسلمانوں کی تبوک کے طرف۔ جرنی جو ہے کافی سخت تھی، اتنی آسان نہیں تھی بالکل بھی، کیونکہ جیسے میں نے بتایا آپ لوگوں کو، اتنے سخت ترین کلائمیٹ جو ہے میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا، جس کے تھرو آپ کانٹیکسٹ کو سمجھ سکتے ہیں، اسکیرسٹی آف واٹر، اوکے، ایکسٹریم ہیٹ، اور پھر جو راستہ تھا وہ ڈیزرٹ کے تھرو گزرتا تھا، اوکے، صحرا سے اپنے جو ہے گزرنا ہوتا تھا، اتنا سخت ترین راستہ، گرمی، اور پھر پانی کی کمی، ان سب، اور وہ اس کے اوپر ماؤنٹس بھی نہیں تھے، بہت سارے لوگوں کے پاس جو ہے سواریاں بھی نہیں تھی جس کے اوپر جو ہے وہ سوار ہو کر جرنی کر سکے، اتنی سخت ترین جو ہے ایک جرنی تھی ہے جس سے گزر رہے تھے۔ تو اس میں کچھ واقعات ہیں، مطلب سب تو نہیں ہم بیان کر سکتے، لیکن کچھ ایسے امپورٹنٹ واقعات ہیں جس کے اوپر ہم غور کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے بتایا، جو لوگ رک رہے تھے پیچھے وہ بدو تھے اور پھر منافقین تھے۔ اب منافقین کے پاس تو ریزن تھا ہی، کیونکہ وہ منافق تھے، اس وجہ سے نہیں جوائن کیا، اور جو بدو تھے ان کا جو ریزن تھا وہ یہی کہ اب جو ہے سٹی لائف ان کے لیے زیادہ انجوائمنٹ ہے، پھل پک چکے ہیں، اور پھر جو رائپ ہو چکے ہیں فروٹس وغیرہ وغیرہ، وہ ساری چیزیں جو ہیں اس وجہ سے وہ ایک ایکسکیوز لے رہے تھے، اور ہارڈ شپ بالکل بھی بیئر نہیں کرنا چاہتے تھے، اس وجہ سے بہت سارے بدو جو ہے وہ پیچھے رہ گئے۔ اور اس دوران جو ہے بہت سارے صحابہ اکرام ہوتے ہیں جو اپنی کنٹریبیوشن کے لیے، یا پھر جو اپنی جو اعلیٰ لیول کی جو سیکریفائز ہے اس کے لیے جانے جاتے ہیں۔
اس کے کچھ انسیڈنٹ دیکھ لیتے ہیں۔ اس سے پہلے جرنی کے شروعات میں ایک واقعہ ہوتا ہے، جلوف کے علاقے میں جو ہے علی ابن ابی طالب جو ہے پروفیٹ علیہ السلام سے ملتے ہیں آ کر، اور وہاں پر پروفیٹ علیہ السلام سے انکوائری کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ مجھے عورتوں اور بچوں کے ساتھ جو ہے پیچھے چھوڑ کر جا رہے ہیں، مجھے بھی شامل ہونا ہے، مجھے بھی ساتھ لے کر چلے۔ تو یہ کہتے ہیں، تو پروفیٹ اسلام کہتے ہیں کہ کیا تمہیں اس چیز سے تم سیٹسفائڈ نہیں ہو کہ تم میرے لیے ویسے ہو جیسے ہارون موسیٰ کے لیے تھے، بس فرق کتنا ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہو۔ تو علی بن ابی طالب کے لیے سب بہت بڑا ایک اعزاز، یہ اس بہت ہی اعلیٰ لیول کا جو ہے اعزاز جو ہے پروفیٹ اسلام نے علی بن ابی طالب کو دیا تھا۔ اب یہ جو ایکسپیڈیشن جو ٹفسٹ تھا وہ لاسٹ تھا اگر سے دیکھا جائے تو آبویسلی اب علی بن ابی طالب جو ہے جوائن کرنا چاہتے تھے، اور کمانڈر آف دی جو ہے آرمی تھے وہ، اور اتنے سارے بیٹلز کا جو ہے ان کے پاس ایکسپیرینس بھی تھا، لیکن پروفیٹ اسلام نے جو ان کو مدینے میں جو ہے وہاں پر ان کو کمانڈ کیا تھا۔ اب اس سے ہم بہت ساری چیزیں کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا ٹاپک اس طرف ہے نہیں تو ہم وہاں پر جا نہیں رہے، لیکن اگر سے ہم ایک بگر پکچر میں بھی اگر اس کو ہم پٹ کریں تو بھی سمجھ آ جاتی ہے کہ رومنس کے ساتھ جنگ لڑنے کا مطلب ہے کہ بہت بڑی جو ہے لیول کے اوپر نقصان بھی ہوگا، اگر فتح ہونی بھی ہے تو نقصان بھی بہت بڑا ہونا ہے، اور اگر سے ریٹریٹ کرنا پڑا اور عرب کے علاقے کے جو معاملات کے جو نظام ہے وہ چلانے کے لیے معاملات کیا ہوں گے، مطلب اس سے پہلے جو پروفیٹ اسلام جب بھی جاتے تھے بیٹلز کے لیے تو کوئی مدینے کا ہی جو ہے بندے کو وہ وہاں پر ان کو اپنا جو ہے چیف بنا دیا کرتے تھے، لیکن یہاں پر جو ہے رومنس کی طرف جانا تھا تو علی بن ابی طالب کو بنا، تو یہ بہت بڑی چیز جو ہے سگنیفائی کرتا ہے کہ پروفیٹ اسلام نے کتنی بڑی ذمہ داری جو ہے علی بن ابی طالب کو دی تھی کہ نیکسٹ جو ہے نظام کو بنانے کا کام، اس کو واپس سے ریسٹور کرنے کا کام، یہ سب کچھ کام جو ہے علی ابن ابی طالب کے ہاتھ میں جو ہے ڈائریکٹلی پروفیٹ اسلام نے دے دیا تھا، اور ایگزیکٹلی وہی ہوا کہ عمر ابن الخطاب کے دور میں جو میکسیمم آف دی ہمارے سسٹمز بنتے ہیں اور جو نظام چلتا ہے خلافت کا، اس میں سب سے بڑا کنٹریبیوشن جو ہے وہ علی ابن ابی طالب کا، رائٹ، کہ عمر ابن الخطاب کہتے ہیں کہ یا ابو الحسن، ابو الحسن جو ہے علی ابن ابی طالب کی کنیت تھی، اپلیشن تھی ان کی، تو کہتے ہیں ان کو کہ اگر تم نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا، تو اس لیول کے اوپر جو ہے علی بن ابی طالب کی کنٹریبیوشن رہی ہے۔ تو یہ ہوتا ہے علی بن ابی طالب کے ساتھ واقعہ۔ نیکسٹ واقعہ ہے ابو خیثمہ انصاری کا۔ ابو خیثمہ انصاری جو ہے وہ بھی ایک مشہور ایک صحابی ہے، انصاری صحابی ہے، جو اپنے سیکریفائس کے لیے جانے جاتے ہیں اس ایکسپیڈیشن میں۔ یہ مطلب جو انیشل جو جرنی ہوتی ہے اس میں تو نہیں جوائن کرتے پروفیٹ اسلام کو جرنی میں، لیکن جب وہ اپنی آرچارڈ میں جو ان کا کھجوروں کا باغ ہے وہاں پر جب وہ انٹر کرتے ہیں تو ان کو خیال آتا ہے کہ یہاں پر جو ہے کتنی زیادہ شیڈ ہے، یہاں پر ایک چھاؤ ہے یہاں پر جہاں پر میں رہ رہا ہوں، اور پھر پروفیٹ اسلام جو وہاں پر سخت ترین گرمی میں جو ہے ٹریول کرتے ہوئے رومنس کی سوال جا رہے ہیں، تو وہ اس چیز کو یاد کر کے جو ہے کہتے ہیں کہ مجھے یہاں پر نہیں رہنا بلکہ پروفیٹ اسلام کو جوائن کرنا ہے، تو وہ کچھ کھجورے لیتے ہیں اور پھر کچھ پانی لیتے ہیں اور پھر وہاں سے وہ نکلتے ہیں۔ تو پروفیٹ اسلام جو ہے جانتے تھے کہ ابو خیثمہ جو ہے جوائن کریں گے، تو اس سے اٹینشن آف دی لیڈر ٹورڈس ہز فالوورس یا پھر ٹیم ممبر جو ہے کتنا اعلیٰ لیول کے اوپر ظاہر ہوتا ہے۔ دیکھیں جب وہ جرنی کو جوائن کر رہے تھے پروفیٹ اسلام کو، تو پروفیٹ اسلام یہ دور سے دیکھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہ ابو خیثمہ ہو، یہ ابو خیثمہ ہو، تو جیسے ہی وہ سامنے آتے ہیں تو ابو خیثمہ ہوتے ہیں وہ، اور پروفیٹ اسلام کے پاس جاتے ہیں تو وہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے جو ہے ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو یہ اٹینشن آف لیڈر ٹورڈس ہز ٹیم ممبر، یہ کتنے ہائی لیول کے اوپر جو ہے ہمیں جو ہے اس کے اندر ایگزامپلس ہوتے ہیں، اور بھی ملیں گے اسی ایکسپیڈیشن میں آپ کو، اور بھی ملیں گے، آپ بس دیکھیں اس کے اوپر غور کریں کہ کس لیول کے اوپر جو ہے لیڈرشپ کی کوالٹیز جو ہے ظاہر ہوتی ہیں، جب اینڈ موقع آ رہا ہے، جب کہ سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ بڑے لیول کے اوپر لیڈرشپ کس طریقے سے جو ہے کی جاتی ہے، تو وہاں پر جو ہے اس طریقے کے معاملات بھی جو ہے ہمارے پاس ریکارڈڈ ہے۔
अब नेक्स्ट वाक़या अबू दर गिफ़ारी का रज़ियल्लाहु अन्हु। अबू दर गिफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु, आप सब लोग जो है इनके बारे में पढ़ चुके हैं, जानते हैं, सुना होगा। बड़े ही जलील व क़दीर सहाबी हैं। अबू दर गिफ़ारी जो है ज़ुहद के बहुत बड़े इमाम, ज़ुहद के बहुत बड़े इमाम थे। यहाँ तक कि प्रॉफ़ेट इस्लाम ने कहा उनके बारे में कि इस नीले आसमान के नीचे कोई सच्चा आदमी है तो वो अबू ज़र है। ओके, इस लेवल के ऊपर जो है उनको बशारत दी थी। और भी है उनके बारे में, जब आप उनकी स्टोरी पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि किस लेवल के ऊपर जो वो प्रैक्टिस किया करते थे ज़ुहद को, और दुनिया से क्या नफ़रत थी उनको, और मोहब्बत जिस तरीके से थी लाइफ ऑफ द हियर आफ्टर से, वो बहुत ही अलग ही आला लेवल के ऊपर थी उनकी। अबू दर गिफ़ारी को, अबू दर गिफ़ारी जो है वो जर्नी के में जो है जॉइन कर रहे थे। उस दरमियान में जो है उनका माउंट, जो उनका कैमल है, वो मतलब फेल हो जाता है, मतलब बैठ जाता है, वो आगे बढ़ता ही नहीं। तो कोशिश करते हैं, मतलब हो नहीं पाता, फिर जो है वो उसको वहीं छोड़ते हैं और अपनी बैक को जो है अपनी पीठ के ऊपर लगाते हैं, और फिर चलते हुए जो है सफ़र करना शुरू कर देते हैं। अल्लाहु अकबर, दिस इज़ नॉट अ स्मॉल थिंग कि सख्त तरीन गर्मी में, डेज़र्ट में आप जो है पैदल सफ़र करके जो है ट्रैवल कर रहे हैं, वो भी 700 किलोमीटर। वल्लाहि दिस इज़ द सैक्रिफाइस ऑफ द कंपेनियंस ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अबू दर गिफ़ारी जो है चलकर जो है आ रहे होते हैं, तो प्रॉफिट इस्लाम बीच में जो है एक जगह रुके हुए थे, वहाँ पर वो थोड़ा-सा रेस्ट कर रहे थे। जब उन्होंने आस-पास देखा तो पूछा कि अबू दर कहाँ पर हैं? तो सब लोगों ने जो है उनके बारे में कुछ बताया नहीं। तो दूर से एक बंदा जो है चल कर आ रहा था। तो प्रॉफिट लोगों ने बताया कि दूर से एक बंदा जो है चल कर आ रहा है। तो प्रॉफिट इस्लाम ने फिर से कहा कि ये अबू दर हो जाए, ये अबू ज़र हो जाए। तो जैसे अबू ज़र गिफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु सामने आते हैं, तो वो पता चलता है कि वो अबू ज़र गिफ़ारी हैं। तो प्रॉफिट इस्लाम के पास जाते हैं, और फिर वो उनको जो उनके लिए जो है प्रॉफिट इस्लाम जो दुआ करते हैं, और फिर कहते हैं कि देखो इस अबू ज़र को, ये अकेले चल कर आ रहा है, और फिर अकेले ये जो है मरेगा, और फिर अकेले ही जो है इसको उठाया जाएगा क़यामत के दिन। और वल्लाहि दिस स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉफिट इज़ द मिरेकल। ओके, अगेन ये आपको जो साइंस ऑफ द प्रॉफिटहुड है, उसमें जो है दलाइल नबुवा जिसको हम कहते हैं, उसके अंदर जो है आ जाता है ये स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉफिट, कि अबू दर जो है वो अकेले चलकर आ रहे हैं, अकेले ही मरेंगे, और फिर वो अकेले ही उठाए जाएंगे। अब इसका सीन देखें कि किस तरीके से ट्रू होता है। अबू दर गिफारी जो है हज़रत उस्मान के दौर तक जो है वो लिव करते हैं। तो हज़रत उस्मान के दौर में जो खिलाफत चल रही थी, उस वक़्त शुरू के सालों में जो है अबंडेंस ऑफ वेल्थ थी, क्योंकि हज़रत उमर के दौर में जो है पर्शिया फ़तह हो चुका था, रोमन फ़तह हो चुका था, तो अबंडेंस ऑफ वेल्थ थी। तो लोगों ने जो है वेल्थ को इकट्ठा करना शुरू कर दिया, माल को जमा करना शुरू कर दिया, और फिर उसको, उसका जो फ्लो है उसको थोड़ा-सा स्लो कर दिया। तो अबू दर गिफ़ारी जो है इससे वाकिफ़ हो चुके थे। तो जहाँ-जहाँ पर वो रहते थे, वहाँ के वो गवर्नर्स के पास सीधा जाकर कहते थे कि ये जो तुम काम कर रहे हो, ये बिल्कुल भी अल्लाह ताला के नज़दीक पसंद नहीं, और रसूलुल्लाह ने कभी भी हमें जो है इस चीज़ की तलकीन नहीं। ये अबू दर गिफ़ारी जो है सब जगह जाकर, सब गवर्नर में जाकर कहा करते थे, और सीनियर सहाबी थे, तो कोई भी जो है उनसे डायरेक्ट जो है ऐसे, मतलब उनको डिनाई भी नहीं कर सकता। तो सब गवर्नर्स जो है उनके खिलाफ कंप्लेंट करते, कहते कि ये बंदा जो है हमें हमारी स्मूथ रनिंग ऑफ द गवर्नमेंट में एक स्टेपिंग स्टोन बन रहा है, तो इसको आप जो है दूसरे स्टेट में जो है ट्रांसफ़र करो। तो अलग-अलग होते हैं ऐसे, फिर हज़रत उस्मान के पास ही आ जाते हैं, तो बहुत सारी कंप्लेंट्स मिलने के बाद जो हज़रत उस्मान को जो है मजबूरी में फैसला लेना पड़ता है कि अबू दर गिफ़ारी को जो है एक्साइल कर दिया जाए। अब एक्साइल का मतलब ये था कि वहाँ पर जो है किसी भी सिटी प्लेस में वो जो है, जहाँ पर क्राउड होता है और फिर निज़ाम चलता है, वहाँ पर नहीं रहेंगे वो, बल्कि किसी जंगल में जाकर जो है वो अकेले जो है बसर करेंगे अपनी लाइफ़। तो उनको एक्साइल कर दिया गया।
تو جب ان کو ایگزائل کیا تھا تو وہ بس اپنی وائف اور پھر ان کا ایک سلیو، 3 بندے جو ہے وہ رہ رہے تھے اس جنگل میں۔ جب ان کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو وہ کہتے ہیں اپنی وائف سے کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے جو ہے غسل دے کر کفن پہنا کر جو ہے راستے میں جو ہے میری باڈی کو رکھ دینا، جب لوگ آئیں گے کوئی قافلہ گزرے گا تو ان سے مدد لے کر جو ہے مجھے دفن کر دینا۔ تو یہ جو ہے انہوں نے کہہ دیا تھا۔ تو جب ان کی جو ہے وفات ہوتی ہے تو ویسے ہی کرتے ہیں ان کی وائف، اور پھر ویٹ کرتے ہیں تو راستے میں جو ہے عبداللہ ابن مسعود جو ہے وہ گزر رہے تھے۔ عبداللہ ابن مسعود اگین یہ بھی زہد کے امام، یہ بھی جو ہے اعلیٰ ترین لیول کے اوپر جو ہے زہد پریکٹس کیا کرتے تھے۔ جب وہ آتے ہیں اور پھر انکوائر کرتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ابو ذر ہے، تو عبداللہ ابن مسعود جو ہے ایک دم بہت خطرناک ترین طریقے سے جو ہے رونا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر یاد کرتے ہیں پروفیٹ اسلام کی اسٹیٹمنٹ کو کہ واللہ رسول اللہ نے جو ہے سچ کہا تھا کہ ابو ذر جو ہے وہ اکیلا چل کر آ رہا تھا، اکیلا ہی مرے گا اور پھر اکیلا ہی قیامت کے لیے اٹھایا جائے۔ تو یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے حضرت عثمان کے دور میں جو ہے کمپلیٹلی جو ہے ٹرو بھی ہوتی ہے، تو یہ دلائل النبوہ میں جو ہے کاؤنٹ کرتا ہے یہ اسٹیٹمنٹ۔ اب ہم آتے ہیں نمبر آف دی پارٹیسپینٹس میں۔ نمبر آف دی جو آرمی کا نمبر تھا وہ اصل میں الگ الگ اوپینینس ہیں اس میں، کچھ کے اوپینینس ہیں 10,000، کچھ کے 40,000، کچھ کے 30,000، لیکن بہرحال جو قریب قریب جو آتھینٹک اوپینین پہنچتا ہے وہ 30,000 کا جو ہے نمبر ملتا ہے۔ 30,000 کے قریب جو ہے آرمی تھی جو تبوک کی طرف جو ہے ایکسپیڈیشن کے لیے جا رہے تھے۔ تو وہاں پر تبوک میں جب پہنچ جاتے ہیں مسلمان تو پروفیٹ اسلام جو ہے ایک خطبہ ڈیلیور کرتے ہیں، بڑا ہی اعلیٰ خطبہ ہے۔ اب اس کو میں ایگزیکٹلی پتہ نہیں کہ اردو میں کیسے ٹرانسلیٹ کروں، لیکن یہ بہت ہی ایک اعلیٰ ترین طریقے سے خطبہ جو ہے پروفیٹ اسلام ارشاد فرماتے ہیں، کہتے ہیں یا ایھا الناس، اے لوگوں، the most truthful of discourse is Allah's book، جو سب سے بہترین کتاب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، جو سب سے زیادہ ریلائبل ہے، اور یہ تقویٰ کی جو ہے زبان ہے۔ اور بیسٹ آف دی نیشن، جو سب سے بہترین امت ہے وہ ابراہیم کی ہے، اور سب سے بہترین جو طریقہ ہے وہ محمد کا ہے، اور سب سے بہترین بات جو ہے وہ اللہ کا ذکر ہے، اور سب سے بہترین جو نیریشن ہے وہ قرآن ہے، اور سب سے بہترین جو عمل ہے وہ آئیڈیل عمل ہے جو فطرہ سے ڈائریکٹلی جو ہے کوریلیٹ کرتے ہیں اس طریقے کے، اور جو سب سے بدترین چیز ہے وہ بدعت ہے، اور جو سب سے بہترین ہدایت ہے وہ انبیاء اکرام کی ہے، اور سب سے بہترین جو اعمال ہے وہ ہیں جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے، اور سب سے بہترین ہدایت وہ ہے جو فالو کی جاتی ہے، ایسے نہیں کہ آپ جو ہے سن کر صرف اس کو سائڈ میں کر دیں، تو ہدایت سن کر عمل کی جاتی ہے، فالو کی جاتی ہے، سب سے بہترین گائیڈنس ہے۔ اور جو ورسٹ آف دی بلائنڈنس ہے، جو سب سے ورسٹ بلائنڈنس ہے وہ بلائنڈنس آف دی ہارٹ ہے، دل کا اندھا ہونا، دل جو ہے کمپلیٹلی بجھ جانا، اور پھر چیز کو ہدایت کا جو لائٹ ہے اس کو ایکسیپٹ نہ کرنا، اس طریقے کی جو بلائنڈنس ہے وہ سب سے بدترین بلائنڈنس ہے۔ تو یہ خطبہ جو ہے پروفیٹ اسلام جو ارشاد فرماتے ہیں تبوک کے وقت، اور پھر خالد بن الولید کو ایک ٹاسک دیتے ہیں۔ خالد بن الولید کا ٹاسک تھا کہ اخیرد جو ہے وہ ایک اینیمی تھا وہ جس کیپچر کرنا تھا، اس کا فورٹ جو ہے تھا، ایک کا قلعہ تھا، وہاں پر پروفیٹ اسلام کے جو ہے اس کے قلعے کو ڈسکرائب کرتے ہیں کہ ایسا ایسا قلعہ ہے، یہ معاملات ہے، تو سب بتا کر جو ہے خالد بن الولید کو وہاں سے بھیجتے ہیں ٹاسک دے کر۔ تو خالد بن الولید وہاں پر پہنچتے ہیں، اخیرد کو جو ہے کیپچر کر کے جو ہے لے کر آتے ہیں۔ اخیرد جو ہے ایک ایسا بندہ تھا جو بہت زیادہ امیر تھا، تو اس نے ایک شرٹ پہنا تھا، وہ بہت زیادہ مطلب اعلیٰ ترین طریقے سے تیار کیا گیا تھا، مطلب سلک تھا اس میں، گولڈ جو ہے لگے ہوئے تھے، مطلب ایک طریقے سے نا بہت زیادہ پریشیس شرٹ تھا وہ۔ تو الگ الگ نریشن ہے اس کے بارے میں۔ جب وہ خیرت کو کیپچر کر لیا جاتا ہے تو اس کے شرٹ کو جو ہے خالد بن الولید جو ہے ایز اے گفٹ جو ہے وہ پروفیٹ اسلام کو بھیجتے ہیں، مال غنیمت جو ہے جو ملتا ہے وہ
اس کو گفٹ میں بھیجتے ہیں۔ دوسرا نریشن میں یہ آتا ہے کہ وہ خیرت خود جو ہے وہ پریزنٹ کرتا ہے اپنے آپ کو اور پھر گفٹ کر دیتا ہے پروفیٹ اسلام کو، لیکن وہ ڈینائی کر دیا جاتے ہیں۔ بہرحال لیکن جو بھی ہوتا ہے، اس کے بعد جب پروفیٹ اسلام کے پاس لے کر آیا جاتا ہے تو پروفیٹ اسلام کہتے ہیں کہ تمام عرب میں شاید یہ سب سے جو ہے پریشیس چیز ہوگی، لیکن واللہ هو الذی بید نفسہ، واللہ جس کے ہاتھ میں جو ہے میری جان ہے، سعد بن معاذ کی جو ہینڈ کرچیف ہے جنہ میں، وہ اس سے کئی زیادہ بہتر ہے۔ اللہ اکبر۔ پروفیٹ اسلام جو ہے جنہ کی ہینڈ کرچیف جو ہے وہ عرب کی سب سے بہترین شرٹ سے جو ہے کمپیئر کر کے بتا رہے ہیں کہ سعد بن معاذ کی جو ہینڈ کرچیف ہے جنہ میں، وہ اس سے کئی زیادہ بہتر ہے۔ تو یہ جو ہے پروفیٹ اسلام جو ہے کہتے ہیں اور پھر اس کو ڈینائی کر دیتے ہیں۔ پھر خالد بن الولید کا یہ ایکسپیڈیشن ختم ہوا، پھر ایلا کا رولر تھا ایک آس پاس وہیں پر، وہ آ کر جو ہے پروفیٹ اسلام کو گفٹ کرتا ہے اور پھر اس کے ساتھ بھی جو ہے ایک پیس اگریمنٹ کیا جاتا ہے۔ اور جربا اور پھر ادرو کے بھی علاقے تھے آس پاس میں، وہاں کے لوگ بھی جو ہے پیس اگریمنٹ جو ہے پروفیٹ اسلام کے ساتھ سائن کرتے ہیں۔ اور اس کے اندر بہت سارے ایسے کچھ واقعات بھی ہوتے ہیں جو ہم لیٹر آن جو ہے ڈسکس کریں گے۔ تو یہاں پر مین امپورٹنٹ جو چیزیں تھیں، خالد بن الولید خیرت پہنچتے ہیں وہاں پر جو ہے قلعے کے سردار کو کیپچر کر کے لے کر آتے ہیں۔ ایلا کے لوگ جو ہے ان سے پیس اگریمنٹ کرتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ، اور جبار اور پھر اردو کے لوگ بھی جو ہے پیس اگریمنٹ کرتے ہیں۔ تو یہ معاملات جو ہے تبوک کے علاقے میں ہوتے ہیں، لیکن اصل جو مقصد تھا کہ یہاں پر جو ہے رومن آرمی سے کلیش کرنا ہے، وہ نہیں ہو پایا۔ رومن آرمی نے جو ہے ریٹریٹ کر لیا اور پھر وہ جنگ کے لیے جو ہے نہیں آیا۔ اس چیز نے جو ہے مسلمانوں کی جو ہے ڈومیننسی پروف کر دی کہ مسلمان جو ہے ڈومیننٹ ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ رومنس کے پاس جو ہے آرمی کافی زیادہ تھی، اگر سے جنگ ہوتی تو کیجولیٹیز دونوں جگہ کے اوپر جو ہے بہت ہی ہیوی ہونی تھی، اب اس میں کوئی شک نہیں، لیکن وہ خود جو ہے ریٹریٹ کر گئے اور پھر جنگ نہیں ہوئی تو مسلمانوں کو جو ہے لوٹنا پڑا۔ تو 20 دن تک جو ہے مسلمان تبوک کے علاقے میں رہے تھے وہاں پر۔ اس کے بعد جو ہے ریٹرن کرنے کا واقعہ ہوتا ہے کہ واپس جو مسلمان جو ہے ریٹرن کرتے ہیں مدینہ کی طرف۔ تو ریٹرن کرتے وقت جو ہے ایک ایسے علاقے سے گزرتے ہیں جہاں پر سمود کے جو لوگ تھے ان کا علاقہ جو ہے وہاں پر پڑتا ہے۔ جب لوگ جو ہے وہاں سے گزرتے ہیں تو پروفیٹ اسلام کہتے ہیں کہ یہاں سے مت گزرو، تم بھی ایسے تباہ کر دیے جاؤ گے جو جو یہ قوم یہاں پر رہتی تھی، جس طریقے سے ان کو تباہ کیا گیا ویسے تم کو بھی جو ہے تباہ کر دیا جائے۔ تو پروفیٹ اسلام نے وارن کیا۔ اب اس سے ہم لیسن یہی ایکسٹریکٹ کرتے ہیں، جو پلیس آف سنس ہوتے ہیں یا پھر جو ڈسٹرکشن کی جگہ ہوتی ہیں، وہاں پر جو ہے انٹر کرنے سے جو ہے روکنا جو ہے سب سے زیادہ بہتر ہے۔ تو سمود کے علاقے سے جو ہے پروفیٹ اسلام نے روک لیا، اور پھر وہاں کے جو ویلز تھے اس ویلز سے جو ہے پانی پینا بھی جو ہے منع کر دیا کہ کیملز کو جو ہے اس ویل سے جو ہے پانی بھی مت پلائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والی قوم ہے۔ تو اس جگہ سے جو ہے پروفیٹ اسلام کچھ بھی جو ہے وہ نہیں استعمال کرنا چاہتے تھے۔ اب جو ہے وہ ریٹرن کرتے ہیں۔ ایک دو اس دوران ایک اور واقعہ بھی ہوتا ہے، جب ریٹرن کرتے ہیں تو ایک دفعہ جو ہے پروفیٹ اسلام جو ہے وہ جاتے ہیں باہر واش روم کے لیے، تو ریٹرن کرتے وقت جو ہے ان کو تھوڑی سی دیر ہو جاتی ہے۔ تو صحابہ اکرام ویٹ کر رہے تھے کہ نماز جو ہے پڑھانے کا وقت آ گیا، تو سب لوگ جو ہے انتظار کر رہے تھے کہ کون پڑھائے گا نماز، کون پڑھائیں گے۔ تو عبد الرحمن بن عوف وہیں پر موجود تھے، تو صحابہ اکرام نے جو ان کو آگے کر دیا، چلو نماز جو ہے آپ پڑھاؤ آج۔ تو جو ہے نماز پڑھا رہے تھے عبد الرحمن بن عوف، تو جیسے انہوں نے دیکھا کہ پروفیٹ اسلام آ گئے تو پیچھے ہٹ رہے تھے، لیکن پروفیٹ اسلام نے جو ہے ان کے پیچھے نماز ادا کی اور پھر جو مس تھا اس کو انہوں نے کمپلیٹ کیا۔ اب یہ شرف جو ہے عبد الرحمن بن عوف کو جو ہے حاصل تھا۔ اب اس کے علاوہ جو ہے ابو بکر صدیق کو جو ہے یہ شرف حاصل کہ پروفیٹ اسلام نے جو ہے بس ان دو بندوں کی جو ہے امامت میں نماز پڑھی ہے، اور کسی اور کی جو ہے امامت میں جو ہے پروفیٹ اسلام نے نماز نہیں پڑھی، ابو بکر صدیق اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ۔
तो रिटर्न करते हैं प्रॉफिट इस्लाम मदीने की तरफ, और वुमेन्स, चिल्ड्रन, सब लोग जो है उनको वेलकम करते हैं सॉन्ग्स के साथ। जो अशार होते हैं, अशार पढ़कर जो है वेलकम करते हैं कि फुल मून जो है वो अपीयर हो चुका है वादी वादी वदा के माउंटेन से, और हम जो है शुक्र करते हैं रब का, और फिर दुआएं जो है करते रहेंगे, इटर्नल जो है दुआएं हम करते रहेंगे। तो इस तरीके के अशार पढ़कर जो है वेलकम किया जा रहा था प्रॉफिट इस्लाम का। और प्रॉफिट इस्लाम मदीने में इंटर होते ही मस्जिद नबी पहुंचते हैं, 2 रकात नमाज अदा करते हैं, और फिर स्टेट के मामला देखना शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहला मामला क्या था कि जो लोग जो है नहीं ज्वाइन किया था जिन लोगों ने, तो उनको एक्सक्यूज प्रेजेंट करना था अपना। तो जो जो लोग एक्सक्यूज प्रेजेंट कर रहे थे उनके फेस वैल्यू को देखकर प्रॉफिट इस्लाम एक्सेप्ट कर रहे थे कि ठीक है, ठीक है। अब उनको जो है कुछ कहा नहीं जा सकता। तो सबकी जो है जो एक्सक्यूजेस थे वो जो है प्रॉफिट इस्लाम ने एक्सेप्ट कर लिए। अब इसमें 3 ऐसे बंदे थे, और इनका वाक़या जो है बहुत मशहूर भी है, और आप लोगों ने जो है इसको तफ़सील में जो है पढ़ा भी होगा। तो 3 बंदे कौन थे? काब बिन मालिक, मुर्रा बिन रबी, और फिर हिलाल बिन उमय्या। जो है ये 3 बंदे थे, और इनमें से 2 जो है बदरी सहाबी भी थे। ये 3 ऐसे बंदे थे जो बिना किसी वजह के जो है पीछे रह गए थे। ओके, कोई इनके पास जो है वैलिड एक्सक्यूज नहीं था, बस लेजीनेस, प्रोक्रेस्टिनेशन की वजह से ये पीछे रह गए थे। अब इनकी बारी आई, तो काब बिन मालिक खुद नरेट करते हैं कि जब तबूक का एक्सपीडिशन हुआ, तो उस वक्त मैं सबसे ज्यादा ताकतवर था और फिर मालदार था। तो मेरे लिए बहुत आसान था कि मैं जो है अपने आप को प्रिपेयर कर। तो मैं सोच रहा था कि मैं मेरे पास इतना सारा जो है माल है और फिर रिसोर्सेस है, तो मैं वो आराम से तैयारी कर लूँगा। तो ये सोचकर जो है उन्होंने प्रोक्रेस्टिनेट किया, उन्होंने आगे काम को जो है टाल दिया कि कल कर लेंगे, कल कर लेंगे। फिर जब दिन आया जर्नी का, तो वो सोच रहे थे कि 1 या फिर 2 दिन में तो मैं उनको जो है कैच कर लूँगा। तो फिर उन्होंने जो है इसको टाल दिया। तो ऐसे ही जो है दिन आ गए, दिन जो है ढल ढल गए, और फिर वो टाइम आया ही नहीं जब जो है काब बिन मालिक जो है मदीना लीव करके जो है तबूक की तरफ जर्नी में जाते हैं। बहरहाल जो है वो बिना किसी उज़्र के जो है पीछे रह गए, प्रोक्रेस्टिनेशन की वजह से। अब बस वो सोच रहे थे कि वो मुनाफिक है, और फिर वो किस तरीके से अपने एक्सक्यूज़ को प्रेज़ेंट करेंगे प्रॉफिट इस्लाम के साथ। तो शुरुआत में वो सोच रहे थे कि मैं झूठ बोलकर बच जाऊँगा, और फिर थोड़ी-सी कुछ जो है एंगर को फेस कर लूँगा। लेकिन जब प्रॉफिट इस्लाम मदीना वापस आते हैं, तो उनके दिल से जो है ये शक निकल जाता है, और फिर उनको ना कन्फर्मेशन हो जाती है कि मुझे झूठ नहीं बोलना बल्कि सच बोलना, और सच बोलकर ही जो है मैं बच सकता हूँ। तो जाते हैं प्रॉफिट इस्लाम के पास, और वो ग्रीट करते हैं, और प्रॉफिट इस्लाम स्माइल करते हैं, और फिर पूछते हैं कि क्या क्या वजह थी कि तुम जो है नहीं है। अब यहाँ पर भी नोट करने वाली बात है कि काब बिन मालिक नहीं आए, ये प्रॉफिट इस्लाम को अच्छे तरीके से जो इसकी अवेयरनेस थी, ये लीडर्स अटेंशन है अगेन। तो काब बिन मालिक से पूछते हैं प्रॉफिट इस्लाम की क्या वजह थी कि तुम नहीं आए। तो वो बताते हैं कि मैं इससे पहले कभी इतना मालदार और फिर केपेबल नहीं था जितना मैं तबूक के वक्त था, लेकिन प्रोक्रेस्टिनेशन की वजह से मैं नहीं ज्वाइन कर पाया। तो प्रॉफिट इस्लाम जो है उनके एक्सक्यूज को जो है एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने सच बोला है। लेकिन उनकी माफी नहीं कबूल की जाती। उनको कहा जाता है कि आप जो है पहाड़ी के इलाके की तरफ जाओ, और फिर लोगों से जो है दूर रहो। तो उनको बाइकआउट कर दिया गया। बाइकआउट में ये था कि काबिन मालिक से कोई बात नहीं करेगा, कोई ट्रेड नहीं करेगा, किसी भी तरीके का जो सिविल इंटरेक्शन जो है उनके साथ नहीं होगा। तो उनको जो है बॉयकॉट कर दिया गया काबिन मालिक को। अब ये चला मामला जो है 40 दिन तक, और 48 डे के दिन जब प्रॉफिट इस्लाम कहते हैं कि तुम्हें तुम्हें जो है अब फैमिली से भी दूर रहना है, तो वो फैमिली से भी दूर हो जाते हैं। तो 50 दिन जो है गुजर जाते हैं। तो इस दौरान जो है काब बिन मालिक जो है नमाज के लिए आया करते थे, लोगों के सामने से गुजरा करते थे, लेकिन कोई उनसे बात नहीं करता। मस्जिद में जाते थे और प्रॉफिट इस्लाम को एक दफा देखने की कोशिश करते थे, बहुत मुश्किल से उनको एक दफा देख लेते थे। और जब भी वो नमाज पढ़ते तो प्रॉफिट इस्लाम उनकी तरफ देखते,
اور وہ آبزرو کرتے کہ پروفیٹ اسلام مجھے دیکھ رہے ہیں، اور جیسے ہی وہ اپنی نظر جو ہے پھیرتے تو پروفیٹ اسلام بھی جو اپنی نظر پھیر لیتے تھے۔ تو دیکھیں یہاں پر کتنی زبردست طریقے سے ایک لیڈر جو ہے وہ اٹینشن دیتے ہیں اپنے ٹیم ممبرس کو، کتنی خوبصورت مطلب طریقے سے کعب بن مالک خود نریٹ کر رہے ہیں کہ پروفیٹ اسلام جو ہے جب وہ نماز پڑھتے تھے تو ان کی طرف وہ دیکھتے تھے۔ اللہ اکبر، یہ بہت ہی زیادہ ایک خوبصورت چیز ہے اگر سے ہم جو ہے اس کو سچ میں سمجھتے ہیں تو کعب بن مالک جو ہے یہ ساری چیزیں بتاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ 50 دن گزرتے ہیں تو میں نے ایک بندے کو جو ہے آواز لگاتے ہوئے سنا مدینہ کے مارکیٹ میں کہ کعب بن مالک تمہارے لیے اچھی اچھی خبر ہے، گڈ نیوز کعب بن مالک، گڈ نیوز۔ تو وہ سجدے میں جو ہے سجدہ شکر کرتے ہیں، اور پھر جو ان کا آؤٹر گارمنٹ تھا، جو کوٹ تھا، وہ جو وہیں پر چیریٹی کر کے پروفیٹ اسلام کے پاس پہنچتے ہیں، اور پھر جب وہ پہنچتے ہیں پروفیٹ اسلام کے ساتھ پاس تو ان کو جو ہے بہت ہی اعلیٰ ترین طریقے سے جو ہے ریسیو کرتے ہیں پروفیٹ اسلام، اور پھر پہلا سوال یہ کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، یہ جو مجھے معافی ملی ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے یا پھر آپ کی طرف سے؟ تو پروفیٹ اسلام کہتے ہیں واللہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے جو تمہیں معافی ملی ہے، اور یہ اتنی زبردست خبر ہے تمہارے لیے کہ جب سے تمہیں تمہاری ماں نے جنم دیا ہے اس کے بعد سے یہ آج کا ایسا دن ہے جو سب سے بہترین دن ہے تمہارے لیے، کیونکہ تمہیں جو ہے ڈیوائن جو ہے فرگیونیس جو ہے ڈائریکٹلی جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ملی ہے۔ اور باقی جو دو بندے تھے ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ تھا، ان کو بھی جو ہے یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے فرگیونیس ملی، اور پھر یہ بتایا گیا کہ یہ لوگ جو ہے سچے ہیں، اور اس سے یہ لوگ جو ہے اس چیز کے اوپر اگری ہو گئے کہ ہمارے سچ بولنے سے جو ہے ہم بچ گئے، اور لائف میں کبھی بھی جو ہے ہم اب جو ہے بات کریں گے تو صرف سچ بولیں گے، سچ کے علاوہ جو ہے کبھی بھی کوئی چیز نہیں بولیں گے۔ تو جب بھی کوئی کیس ہوتا تھا تو ان لوگوں کی ٹیسٹیمنی جو ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی تھی، تو ان لوگوں سے جو ہے ٹیسٹیمنی زیادہ جو ہے ان کی ٹیسٹیمنی کی جو ہے ویلیو بھی بہت زیادہ رکھتی تھی۔ اور اس تبوک کے واقعے میں اور بھی بہت سارے واقعات ہوتے ہیں جو آپ حدیث کی کتابوں میں پڑھیں گے، بہت سارے ایسے واقعات ہیں۔ عبداللہ بن ابی جو ہے اس کا بھی وہ بھی جو ہے جب اس جب وہ مرتا ہے وہاں پر مدینے میں تو پروفیٹ اسلام جو اس کی جنازے کی نماز جو ادا کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد سے آیت نازل ہوتی ہے، اور پھر یہ حکم دیا جاتا ہے کہ منافقین کی جنازے کی نماز جو ہے وہ نہیں پڑھی جائے گی۔ تو تب سے جتنے ہی منافقین تھے ان کی جنازے کی نماز جو ہے پروفیٹ اسلام نے نہیں پڑھی، اور نہ ہی ان کے قبر کے سامنے جو ہے کوئی بھی دعا کی۔ اور ایک لاسٹ حدیث ہے جس کو میں نریٹ کر کے جو ہے اس کو اینڈ کروں گا، اور بہت سارے واقعات ہیں تبوک کے اندر، تبوک میں کے اندر جو ہے آپ کو اینڈ لیس واقعات مل جائیں گے، بخاری میں، مسلم میں حدیثیں جو ہے اس کے اوپر بہت ساری، اور پھر فقہی اصول بھی جو ہے بہت سارے اس کے اندر سے ہم ڈرائیو کر لیتے ہیں۔ اوکے، تو لاسٹ حدیث ہم اس کو یہ ڈرائیو کرتے ہیں، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ جو لیڈر آف دی اسکالرس آف جنہ ہے، وہ بھی جو ہے تبوک کے جو ہے ایکسپیڈیشن میں شامل ہوتے ہیں۔ جب پروفیٹ اسلام کے ساتھ جو ہے وہ ریٹرن کر رہے تھے تو اس دوران جو ہے ان کو ایک ایسا موقع ملا جہاں پر جو ہے انہیں ایک مطلب ان کے لائف کا سب سے بہترین جو ہے موقع مل گیا تھا کہ پروفیٹ اسلام اور پھر ان کا کیمل جو ہے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، رات کا وقت ہے، سب لوگ جو ہے وہ پیچھے پیچھے آ رہے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے سامنے گارڈ کر رہے ہیں اور پیچھے کچھ لوگ جو ہے آ رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ جرنی میں جو ہے ریلیکس کر رہے ہیں، سو گئے بہت سارے لوگ۔ تو اس درمیان جو ہے پروفیٹ اسلام اور پھر معاذ بن جبل کی جو ہے پاؤنڈز جو ہے دونوں ٹکراتے ہیں، اور پھر پروفیٹ اسلام جو ہے دیکھتے ہیں کہ ساتھ معاذ بن جبل ہے، اور ان سے جو ہے پوچھتے ہیں کہ اے معاذ، پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو۔ تو پروفیٹ اسلام سے جو ہے معاذ بن جبل جو ہے بیسٹ ڈیڈ کے بارے میں جو ہے پوچھتے ہیں جو جنت تک لے کر جائے گی۔ واللہ یہ ایک لیڈر آف دی اسکالر کا کوشچن ہے، کس سے؟ ڈائریکٹلی پروفٹ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، کہ اگر سے کوئی گولڈن چانس ملتا ہے کہ ایسے
कि अय मौत पूछो जो पूछना चाहते हो। कुछ भी पूछ सकते थे मुआद बिन जबल। तो उनका सवाल है कि ऐसे अमल बताएं या रसूल अल्लाह जो जन्नत में हमें लेकर जाएंगे। अल्लाहु अकबर, जबरदस्त जो है क्वेश्चन जो है मुआद बिन जबल का। अब इसका आंसर ही बहुत जबरदस्त है। अब ये तफसील वाली हदीस है, बड़ी जबरदस्त तरीके से ये मतलब सीन क्रिएट होता है ये। तो इसके अंदर जो कॉन्टेक्स्ट है वो असल में इम्पोर्टेंट है, जो मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। इसी वजह से बस उस कॉन्टेक्स्ट को मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ, जो पॉइंट है उसको प्रेजेंट कर रहा हूँ। पॉइंट इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है? पहला कि क्वेश्चन जो मुआद बिन जबल ने किया कि ऐसे अमाल जो आपको जन्नत में लेकर जाएंगे। अब आंसर्स में जो पॉइंट है वो देखिए कि प्रॉफेट इस्लाम ने कहा शहादत अन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की टेस्टिमनी। टेस्टिमनी जो है वो बेस है। जन्नत के डीड्स का बेस जो है वो टेस्टिमनी है। और इकामुस सलात व ईताउस ज़कात, ये दो जो है इसके पिलर्स हैं। पिलर्स जिस तरीके से बेस होता है और उसके ऊपर पिलर्स होते हैं और उसके ऊपर जो है एक टॉप होता है। ये तीन ही तो चीजें कंप्राइज करते हैं, बेस, मिडिल और फिर टॉप। तो बेस जो है बताया प्रॉफेट इस्लाम ने कि शहादत है। जब तुम शहादत देते हो तो तुम इंटर कर जाते हो इस्लाम के तरफ, फिर तुम जो है ऐसी डीड करने के लिए काबिल हो जाते हो जो तुम जो है तुम्हें जन्नत के अंदर लेकर जाओगे। दूसरा, इसके पिलर्स क्या हैं? अब इसके ऊपर तुम्हें फर्म रहना है तो क्या करना है? इकामुस सलात व इताउस ज़कात, नमाजें अदा करो और फिर नमाजें कायम करो और फिर ज़कात जो है वो अदा करो। तो इसके पिलर्स हैं। अब बात आती है टॉप की। तो इसका टॉप क्या है? तो मुआज़ बिन जबल जो है इसके टॉप के बारे में जब पूछते हैं तो प्रॉफेट इस्लाम कहते हैं कि इसका जो टॉप है, इसका जो टॉप ऑफ द जो पीक है वो जिहाद है। जिहाद फी सबीलिल्लाह। शहादतु अन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व ईता व इकामुस सलाह व ईताउज ज़कात, जिहाद फी सबीलिल्लाह। ये तीन चीजें जो है प्रॉफेट इस्लाम जो है बताते हैं मुआद बिन जबल को कि ये ऐसी डीड्स हैं जो एक को जन्नत के अंदर जो है गारंटी लेकर जाएगी। यहाँ पर सवाल यही है कि ऐसी ऐसे अमाल जो जन्नत के अंदर जो है गारंटी तरीके से जो है लेकर जाएगी। तो ये जो है अमाल जो है प्रॉफेट इस्लाम मुआद बिन जबल को बताते हैं। और किसे? कौन? मुआद बिन जबल जो लीडर ऑफ दी स्कॉलर्स है इन दी जन्नत। तो विद दिस हदीस जो है हम यहाँ पर तबूक एक्सपीडिशन को एंड करते हैं। बारकल्लाहु फीकुम। इंशाल्लाह नाउ वेटेड। आटा था वो जानवरों को खिला दिया गया था और फिर पानी पीने से जो है मना किया गया। जी सही। मुझे इसमें एक चीज़ ऐड करनी है। हम्म। ये ऐड करनी है कि अल्लाह ताला ने कुछ ख़ास ज़मीनों में जैसे कि बरकतें फरमाई हैं, जैसे फ़लस्तीन की जगह के लिए फरमाया गया, मदीना के लिए फरमाया गया, ताइफ की जगहों के लिए दुआएं की गई। और इसी तरह और भी ज़मीनें हैं दुनिया की जहाँ जहाँ अल्लाह के नबी रहे हैं। इसी तरह कुछ जगहों के लिए ये भी कहा गया कि ये यहाँ पे अल्लाह की रहमतें नहीं आती हैं, मतलब जैसे कि इस कुएं से पानी की बात भी बताई गई, या और भी जैसे लूत अलैहिस्सलाम के एरिया में जो अजाब आया था, वहाँ पे सल्फर के जो पत्थर आए थे, तो आज भी वहाँ पे नबातात नहीं आती है। तो क्या ऐसा कुछ है कि जहाँ पे नेक बंदे होते हैं उस जगह पे जो अल्लाह की रहमत आती है, तो उस जगह की कोई अहमियत बढ़ जाती है कि वहाँ पर पहुँचने से आप अल्लाह के करीब हो जाते हैं, तो आपकी दुआएं जल्दी सुन लेता है अल्लाह ताला, कुछ ऐसा है? अब मैं इसको आप एक्सप्लेन या प्रूफ। नहीं, ऐसा है या नहीं है? क्योंकि मुझे इसमें एक और वाकया भी है जो इसमें ऐड करना है, लेकिन हमने कहा पहले आपसे पूछ लें। वही पर आ रहा हूँ। अब इसको ना प्रूफ करने के लिए मैं ना इसको रिलेट कर सकता हूँ बटरफ्लाई इफेक्ट के साथ। अब बटरफ्लाई इफेक्ट तो आप जानते होंगे, लेकिन बहरहाल इतना जान लें कि बटरफ्लाई इफेक्ट ऐसे होता है ना कि किसी एक जगह के पर जो है मूवमेंट होती है और फिर कई कई मील दूर जो है उसका इफेक्ट होता है। तो इसको ना बटरफ्लाई इफेक्ट कहते हैं। तो इसको एग्जाम्पल जो है दें। एज एन एग्जाम्पल नहीं है। अब तो ये ना एक ऐसे इसी तरीके से एक इफेक्ट है। अब एग्जाम्पल है इसको हम अलग अलग वाक्यात के थ्रू समझ सकते हैं। मतलब वर्ल्ड वॉर का वाक्य देख लेना। ओके, वर्ल्ड वॉर क्या? ठीक।
वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ था पता है आपको? आप बताएं। बाई मिस्टेक ना, ये जो वो कार जा रही थी, मतलब बग्गी थी वो, तो उसको फर्स्ट लेफ्ट नहीं लेना था, बल्कि जो है आगे का लेफ्ट लेना था। गलती से जो है वो पहला लेफ्ट ले लेता है, तो उसको वो रिटर्न करना होता है। और जो प्रिंस था, आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड था नाम उसका, उसको मारने से ही जो है वो जंग शुरू होती है असल में। तो उसको असैसिनेट करने के लिए एक बंदा आया हुआ था। उसको पहला चांस मिला, वो रुक गया। दूसरा चांस जो है बहुत आसानी से मिल जाता है। जब वो बग्गी जो है यूटर्न ले रही थी, तो उसी कॉर्नर में जो है वो असैसिनेटर जो है वहां पर बैठा हुआ था। तो जैसे ही प्रिंस आता है उसके सामने, तो वो गन निकालता है, उसको मार देता है। तो अब देखिए, ये एक छोटा सा वाक्य था यहाँ पर कि एक छोटी सी बग्गी जो है उसने गलत टर्न ले लिया था। लेकिन अब इसका इफेक्ट क्या है? इसका इफेक्ट जो है वर्ल्ड वॉर 1 और फिर वर्ल्ड वॉर 2 है। ओके। समझ रहे हैं आप? छोटे यस से यस। वाक्य इतने बड़े तरीके से इफेक्ट क्रिएट किया है। इसको बटरफ्लाई इस इफेक्ट कहते हैं। कॉन्टेक्स्ट ना आप, हाँ हाँ, इस कॉन्टेक्स्ट को समझ गए ना आप? हम्म। समझ गए, अब इस यस। अब इसको आगे लेकर चलेंगे, इसको आप समझ लेते हैं, तो अब ये कॉन्सेप्ट समझना आसान हो जाता है कि जहाँ पर अल्लाह वाले लोग होते हैं, वहाँ पर जो है ब्लेसिंग जो है वो बहुत ज्यादा शवर होती है। अब इसकी वजह क्या है कि वहाँ पर जो है जिस तरीके से इन्वायरमेंट जो क्रिएट होता है, उस वजह से जो फोर्सेस ऑफ द इन्वायरमेंट है, वो कम्प्लीटली जो है वो टिल्ट हो जाती हैं उस इलाके की तरफ। और अब एक स्पिरिचुअलिटी की बात है अगेन। अब ऑब्वियसली, मैंने यस। बताया इसी वजह से दिया कि हम्म। आप अगर उसको तो अंडरस्टैंड कर सकते हैं, तो इसको हाँ, भी जो आप अंडरस्टैंड कर रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं। ये चीज जो अभी आपने बोली, क्या इसको इस जमन में ले सकते हैं कि जैसे जो हम लोग ने सूरह मरियम में पढ़ा कि जब जकरिया अलैहिस्सलाम आए थे, जबकि वो वक्त के नबी थे, और उन्होंने देखा मरियम के पास कि वो फल वगैरह खा रही हैं कुछ अलग मौसमों के, तो जो उनसे गुफ्तगू हुई, अल्लाह ताला ने कोट करा। फिर अल्लाह ताला ने ये बात भी कही कि मरियम ने उस मेहराब में, मरियम कह रहे हैं सॉरी, जकरिया अलैहिस्सलाम ने, मेरे बंदे जकरिया ने उसी मेहराब में खड़े होकर दुआ मांगी अल्लाह से चुपके चुपके। मतलब वो दुआ भी उन्होंने कोट करी और वो जगह भी उन्होंने कोट करी, मतलब अल्लाह ताला ने कोट करी। तो मेरा जहन इस चीज़ पे जा रहा है कि जगह की बहुत अहमियत है वहाँ पे। हालांकि वो नबी नहीं है, हज़रत मरियम नेक बंदी है, लेकिन नबी नहीं है। जबकि नबी का मर्तबा हर हाल में ऊपर है, तो उस जमाने में उनसे भी ऊपर हुआ। और उन्होंने, वो चाहते तो घर जाते और अपनी जानमाज पे या अपने जो भी उनका इबादत गाह थी वहां पे जाके वो दुआ करते अपने अल्लाह ताला से। लेकिन ऑब्वियस। उन्होंने उसी जगह का मतलब खास ख्याल किया कि उसी वक्त उसी जगह उन्होंने देखा, उसको अल्लाह ताला ने रिकॉग्नाइज किया, मतलब उस जगह की बहुत अहमियत बताई। और वो दुआ फिर अल्लाह ताला ने कबूल भी करी। ऐसा तो नहीं है कि वो दुआ उन्होंने इससे पहले जिंदगी में कभी मांगी ही ना हो अल्लाह ताला से, ये तो नहीं हो सकता। मतलब एक बशरियत का तकाजा है जो दुआ उन्होंने मांगी, नेचुरल था। लेकिन उस वक्त उन्होंने जिस अंदाज में दुआ मांगी वो अलग था, लेकिन जगह की बहुत अहमियत थी। तो फिर जब आज की तारीख में कोई ये कहता है कि मैं किसी मतलब ये हम थोड़ा सा डिफेंसिव मोड में जा रहे हैं किसी और तबके के, जब वो ये कहता है मैं किसी वली अल्लाह के पास जाता हूँ और मैं वहां पे जाके अल्लाह से दुआ मांगता हूँ तो वो दुआ मेरी कबूल हो जाती है, तो उसमें जगह की अहमियत वाजे हो रही है। तो इसको किस कैटेगरी में रखेंगे? क्योंकि जब अल्लाह के रसूल ने बुराई के साथ गुजरने के लिए मना किया, इस कुएं से पानी ना पियो, तो वो तो सब जमाने हो गए उस कौम को मरे हुए, खत्म हुए, उसका तो नामो निशान भी नहीं था। लेकिन उसके असरात, उसकी अहमियत इतनी ज्यादा थी कि उन्होंने उस पानी से गूंदे हुए आटे तक को भी, जबकि इतने बुरे हालात थे कि उन लोगों ने, बहुत ही बुरे हालात थे कि मुंह सूज गए थे और थकान से जिस्म चूर था, सवारियां नहीं थी, बहुत खराब हालात से गुजरे हैं वो लोग, खाने के लिए भी ज्यादा कुछ नहीं था। ऐसे टाइम पर उन्होंने पानी के लिए उन लोग को ऊँट ज़बह करना पड़ा, यहाँ तक कि हथौड़ियों का पानी पीना पड़ा निकाल के। तो ऐसे टाइम पर उन्होंने पानी के लिए मना किया, मतलब उस जगह की बुराई की, उस पानी की बुराई की, उस जगह की स्पेस वैल्यू इतनी ज़्यादा डेप्थ में उन्होंने डिटेल कर दी यहाँ पे। तो हर चीज़ अपने अपोजिट से पहचानी जाती है। मतलब रात है तो दिन है, दिन है तो रात है। लाइक
اگر کوئی چیز ایسی ایسی جگہ کوئی موجود ہے جہاں پر اللہ کی رحمت نہیں ہے تو کوئی ایسی جگہ بھی ضرور ہوگی جہاں پہ اللہ کی رحمت ہوگی، اس کی ویلیو بڑھ جائے گی. آپ میری بات سمجھ پا رہے ہیں؟ جی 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 سمجھ رہا ہوں آپ کی بات. ٹوٹلی ایگری وتھ یو. یہ تو معاملہ تو ہے، بالکل صحیح تو پھر بات ہے یہ. لوگ اتنے زیادہ فتوے کیوں لگاتے ہیں کہ فلانی جگہ گئے تھے؟ تو یہ عقائد کی بات نہیں کر رہے، نہ ہم کسی اس کی بات کر رہے ہیں، مطلب صرف پلیس کی بات کر رہے ہیں، جگہ کی بات کر رہے ہیں. مطلب سپوز کیجئے آپ کے گھر میں، آپ کے اب خاندان میں اب کوئی ان کا بہت کانٹیکٹ. بزرگ انسان ہے جو کہ بہت ہاں عبادت گزار ہے. آپ کی دادی نانی کوئی ہو سکتی ہیں، امی ابو ہو سکتے ہیں، چچا بابا تایا ماموں کوئی ہو سکتے ہیں. اور ان کے پاس جب آپ جا کے بیٹھتے ہیں آپ کو اچھا فیل ہوتا ہے ان کی باتوں سے، ان کی عبادت سے، ان کی روحانیت سے، اور آپ وہاں پہ بیٹھے بیٹھے کچھ اپنے دل کی باتیں اللہ سے کرتے ہیں اور وہ باتیں آپ کی قبول ہو جاتی ہیں. اب آپ کے ذہن میں اگر وہ بات فکس ہو گئی کہ مجھے کوئی دقت آئی ہے تو ہم ان کے پاس چلے گئے، حالانکہ ان سے میں نے کچھ نہیں کہا، لیکن وہاں بیٹھ کے جب ہم نے اپنی باتیں اللہ سے تعلق میں رکھی یا اپنے دل میں کوئی محسوس کی باتیں، اور وہ وہاں جاتے ہی میری باتوں کی جو مسئلے ہیں اس کے حل نکل آئے، تو وہ اس جگہ کی اہمیت نہیں ہو گئی کہ اس بندے کی وجہ سے اللہ نے اس جگہ میں رحمت رکھی ہے، اس سے خوش ہیں. تو اس کے وسیلے میں جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں، مطلب اس کے اطراف میں جتنے لوگ آ رہے ہیں، ان سب پر بھی اللہ کی رحمت آ رہی ہے. لائک دیٹ. اب یہ ایک ٹیکنیکل سوال آپ نے پوچھا ہے، لیکن بہرحال میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بہت حد تک نا میں آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. لیکن جو لوگ نا فتوے لگاتے ہیں ان کا کانٹیکٹ بھی دیکھیں نا. وہ ان کا کانٹیکٹ یہ ہوتا ہے کہ جن جن نہیں جگہوں نہیں، کے ہمیں اوپر کسی اور نا. کے کانٹیکٹ میں نہیں جانا ہے، پلیز پلیز. ہمیں کسی کو کریکٹ نہیں کرنا ہے، نہ کسی کے کانٹیکٹ میں جانا ہے. ہمیں صرف اپنے کانسیپٹ کو کلیئر کرنا ہے، اس لیے ہم نے یہ سوال پوچھا ہے. نہیں کانسیپٹ نہیں، کانٹیکسٹ. وہ کس ہاں وجہ سے کانٹیکٹ فتویٰ ہم سمجھ لگاتے ہیں. گئے، ہم سمجھ گئے کہ وہ کیا فتویٰ ڈر کیا کی وجہ کیا سے لگا ہے، وجہ وہاں ہے؟ پہ امکانات زیادہ ہیں شرک کے، بالکل صحیح ہے، اور وہی ہوتا ہی ہے آلموسٹ. لیکن وہ نہیں ہم ہے. لوگ تو اہل علم کے اس میں اور بھی ہے، مجلس میں بیٹھے ہیں. ایک اور بھی ہے سنیں. اصل میں کانٹیکسٹ یہ ہوتا ہے کہ ان کا یہ آرگومنٹ ہے کہ جن جگہوں کے بارے میں جو ہے آلریڈی بشارت دے دی گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ یہ بیسٹ پلیسز مطلب بیسٹ پلیسز ہیں، تو وہاں پر آپ اگر سے آپ یہ عقیدہ رکھتے ہیں تو خیر ہے. اب اس کے علاوہ کسی اور جگہ کو بنا لینا ایسے، تو یہ جو ہے غلط ہے. اب یہ جو ہے ان کا کانٹیکسٹ ہے. اوکے، لیکن اب اس کو ہم کاؤنٹر بھی کر سکتے ہیں اور پھر اس کو ہم مان بھی سکتے ہیں. کیونکہ یہ مطلب ایویڈنس کے اوپر بات ہو رہی ہے. لیکن یہ بات بھی بالکل صحیح ہے کہ پازیٹیو جو جگہ ہے وہاں پر پازیٹیو انرجی جو ہے وہ بہت زیادہ اکٹھا ہو جاتی ہے. اب اس میں کوئی شک نہیں. اور پازیٹیو سائیکولوجی کو دیکھیں آپ، نئی فیلڈ جو ہے مرج ہو رہی ہے کہ اس فیلڈ کے اندر نا کانسیپٹ دیکھیں آپ. مطلب اب سائیکولوجی کی فیلڈ جو ہے وہ مجبور ہو رہی ہے کہ اپنے آپ کو وہ اسپرچولیٹی کے اندر جو ہے پش کرے. تھوڑا سا نا آپ اس کے ہوں ٹاپک پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا. وہ اپنے آپ کو اسپرچولیٹی میں پش کر رہی ہے. مطلب پازیٹیو انرجی اور پھر نیگیٹو انرجی کا کانسیپٹ آبویسلی جو ہے وہ موجود ہے. اب اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. جی. اب تھوڑا مطلب سا نا آپ اس کو ایگری. بھی جاتا ہے. اس وجہ سے نا وہ مسٹیسزم میں جانے کی وجہ سے بھی کھلا کھلا انکار کر دیتے ہیں لوگ. اوکے. اب ان کا بھی دلیل ہوتی ہے ان کی، لیکن بہرحال ایک مطلب ایسے ٹیکنیکل کوشچن ہے. اسی وجہ سے نا میں زیادہ اوپن نہیں کر رہا ہے اس کو. میں یہ کہوں گا کہ بہت حد تک میں آپ کے ساتھ اگری کرتا ایگری کرتے ہیں. ہوں. مطلب اگزامپل لیجیے، سپوز کیجیے کوئی ترکی گیا ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں پر وہ یوشا علیہ السلام کی، ہاں یوشا علیہ السلام کی وہاں پہ ایک قبر مبارک ہے ان کی، درگاہ ٹائپ کی، ٹھیک ہے. اب اگر وہ وہاں پر انسان گیا ہے، وہ وہاں پہ اس نے جا کے ان کو فاتحہ پڑھا ہے، اور وہاں پہ اس نے اپنے لیے اپنے اللہ سے کوئی دعا مانگی، اگزامپل لے رہے ہیں مطلب. اب یہ بتائیے آپ کہ وہ دعا اللہ تعالیٰ نے اگر قبول کر لی، حالانکہ بنا کسی سیکنڈ تھاٹ کی ہم بتا رہے کہ کوئی شرکانی والی بات نہیں، شرک کی کوئی بھی گنجائش کا گزر بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ وہاں پہ گیا ہے اور اس نے کوئی دعا اللہ سے کی ہے اور وہ دعا قبول ہو گئی، تو کیا یہ امکانات ہو سکتے ہیں کہ وہ اس جگہ کی برکت کی وجہ سے دعا قبول ہوئی؟ مطلب ہم پلیس کو تھوڑا سا ریکگنائز کروانا چاہ رہے ہیں، اس وجہ سے ہم پوچھ رہے ہیں. ہاں کہہ سکتے ہیں، لیکن کہہ سکتے پھر ہیں. اوپن کہہ سکتے ہیں، لیکن اوپنلی میں پھر بھی نہیں بتا سکتا. مطلب ایک مطلب ایسا مطلب ٹیکنیکل کوشچن ہے.
ریلیٹڈ ٹو عقیدے کے نا ٹاپکس کو اوپن کرنا پڑ جائے گا، لیکن میں کہہ رہا ہوں نا آپ سے کہ بہت حد تک اگری کرتا ہوں میں آپ کے ساتھ. اوکے، جزاک اللہ خیر.